الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله سبحان الله سبحان الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم آپ کا یہ جوش و خروش اور یہ ہجوم بتا رہا ہے کہ آپ نے جو رات کا جلسہ تھا اسے اسی وقت کر دیا. سبحان اللہ. اس قسم کا مجمع تو واقعی میں مشابہت جو جلسے ہوتے اس میں ہوتا ہے. اللہ آپ کی اس محبت کو سلامت رکھے. آمین. آپ کی دعوت پر حاضر آیا آپ سب کی طرف سے خصوصاً معین بابا جو ہمارے شاگرد بھی ہیں. سبحان اللہ. ماشاء اللہ باصلاحیت بھی ہیں. آپ ان سے یہاں فائدہ حاصل کر رہے ہیں. بہت اصرار انہوں نے کیا, بالکل پیچھے پڑ گئے تو مجھے بھی پیچھا چھڑانا پڑا کہ چلو سامری چلے چلو, نہیں تو یہ چھوڑیں گے نہیں سامری. بڑا سنہرا موقع ہے کہ آج آپ ان سے محدث اعظم منا رہے ہیں. صبح کو نیاز ہوئی آپ کے گاؤں میں, مطلب میں بعد میں آیا سرکار محدث اعظم کا میدان صبح ہی سے آپ کی. سبحان اللہ. اور آج اس وقت محدث اعظم مشن کی برانچ سامری کا بھی اعلان ہو رہا ہے. جس طرح پورے گجرات پورے ہندوستان اور دنیا کے مختلف ملکوں میں محدث اعظم مشن کام کر رہا ہے, اور یہ کام اس لیے کر رہا ہے کیونکہ حضور محدث اعظم اور حضور شیخ الاسلام کی نظر ہے ایسے لوگوں پر, یہ ان کی نگاہ ہے, نگاہوں کا کرم ہے, وہ کام لے رہے ہیں ہم کام کر رہے ہیں. انشاءاللہ سامری کے بھی یہ بزرگ یہ نوجوان پوری دنیا میں محدث اعظم مشن کی برانچ کے ساتھ کاندھے سے کاندھا ملا کر کام کرتے ہیں. عنقریب پیسا میں میٹنگ بھی ہے, اس میٹنگ کی دعوت بھی آپ تک نہیں پہنچی ہوگی تو اب پہنچ جائے گی, کیونکہ اب باقاعدہ آپ ایک برانچ کی شکل ہو گئے یہاں پر. جس طرح سے دوسری جگہ کام ہو رہا ہے ابھی خلیفہ حضور شیخ الاسلام جناب المدین اشرفی جو پورے گجرات کے نگراں ہیں محدث اعظم مشن, ماشاء اللہ صورت میں جس طرح سے کام ہوا اب اس طرح کے کام خود انہوں نے یہاں جگہ جگہ جا کے جوش دلایا ہے تو بہت سی جگہ ہونے لگا. سبحان اللہ. ٹیم محدث اعظم مشن کی ہر جگہ ورک کر رہی ہے. آپ کی بستی میں آبادی میں جس چیز کی ضرورت ہوگی انشاءاللہ محدث اعظم پلیٹ فارم سے اس چیز کو پورا کیا جائے گا. بس ضرورت اس بات کی ہوگی کہ یہ آپ کا اپنا مشن ہے جو آپ کو حضور محدث اعظم اور حضور شیخ الاسلام سے جوڑے رکھے گا. اسے باقی رکھنا اور اسے آگے بڑھانا اس گاؤں میں رہنے والے ہر شخص کی ذمہ داری ہے. نام جس کے نام پر ہے وہ ایک اللہ کا عظیم ولی, مشن ان کے نام پر, اور اس مشن کی بنیاد جس نے رکھی وہ بھی حضور شیخ الاسلام فدا کی ایک عظیم ولی. سبحان اللہ. جہاں جس تنظیم کو دو دو ولیوں کا فیض ملے اس تنظیم سے جڑنے والا نہ دنیا میں رسوا ہوگا نہ آخرت. آج کیونکہ بہرحال ہمیں ابھی آگے بھی جانا ہے, ایک سفر اور کرنا, اور لگاتار آگے سفر ہی سفر ہے. ہمارے بزرگوں نے جو سفر کر لیا ہے وہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے. ابھی سنا آپ نے نا کہ سال بھر میں صرف 30 دن کی چوچا میں محدث اعظم, باقی سارا دن دریا دریا, بستی بستی, شہر شہر, نگر نگر, سنیت کو بچانے کے لیے, سنیت کو پھیلانے کے لیے. آج گجرات میں اہل سنت والجماعت کا یہ بول بالا جو قائم ہے, دوستو تم شیخ الاسلام کی بارگاہ میں بیٹھو تو سنو گے کہ حضور محدث اعظم نے اس سنیت کے لیے بڑی خدمت کی. یہی وجہ ہے کہ پھر اس سنیت کو محفوظ کرنے کے لیے, اسے بچانے کے لیے حضرت شیخ الاسلام نے کچھوچھا کو چھوڑ کر احمد آباد کو اپنا وطن بنایا. ان بزرگوں کا اتنا جب کرم ہے تو ہماری اپنی بھی ذمہ داری ہے
کہ ہم اپنے ان مرشدوں کے نقش قدم پر چلے. اللہ تعالیٰ آپ سب کے حوصلوں کو اور مضبوطی عطا فرمائے. آیت کریمہ کی تلاوت کا شرف میں نے حاصل کیا. اس کا مفہوم ہے, اللہ فرما رہا اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو فَاتَّبِعُونِ, اے محبوب یہ جو لوگ کہتے ہیں ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں ان سے کہہ دو اگر اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری بات مانو. دیکھیں محبت, اور آج بلا وجہ لوگوں نے آج کے دن کو ایک محبت کا دن بنایا ہوا, عجیب حال ہے. یہ دنیا والوں کی آپ لوگوں کو کیا کہیں گے, ویلنٹائن ڈے ایسا مناتے ہیں کہ لگتا ہے کہ اس کے بغیر ان کی زندگی ادھوری. محبت کس سے کی جائے اور کیسے کی جائے, یہ اس سے پوچھو جس نے تمہارے دل کو پیدا کیا. سبحان اللہ. اگر وہاں سمجھ گئے تو خود سمجھ جاؤ گے کہ یہ ساری چیزیں سب بکواس ہیں. جو لوگ اس دن کے اتہاس کو جانتے ہیں وہ بھی یہ کہتے ہیں ارے اس میں تو ایک شخص کو سزا ملی تھی, اب لوگوں نے جشن منانا شروع کر دیا. اور ہم امت مسلمہ, ہم مسلمان جشن شہدائے کربلا مناتے ہیں. ہماری محبت وہ ہونی چاہیے, ایسی محبت جو ہمیں شہادت تک لے جائے. تو کس سے کی جائے, کب کی جائے, کس طرح کی جائے, یہ تمہیں وہی بتائے گا جس نے تمہیں پیدا کیا. اگر وہ تم سمجھ گئے تو اب کسی سے بھی محبت ہوگی تو صرف اس لیے ہوگی کہ وہ خوش ہو جائے جس نے تمہیں پیدا کیا. اب اس آیت کریمہ کا بیک گراؤنڈ بھی میں بتا دوں, یہ جو آیت نازل ہوئی تو کیوں ہوئی. اصل میں اس وقت عرب نے, جب سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے تبلیغ شروع کی, لا الہ الا اللہ کا کلمہ لوگوں سے کہا یہ پڑھ پڑھ, میں اللہ کا رسول ہوں, اللہ کا بندہ ہوں, تم سب اسی معبود کے بندے ہو, اسی کے آگے سجدہ کرو, اسی کی عبادت کرو, اس سے محبت کرو. ابھی تک جو قوم سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو سب سے اچھا مانتی تھی, جب میرے رسول نے تبلیغ شروع نہیں کی, دین کا اعلان نہیں کیا, اپنی رسالت کا اعلان نہیں کیا, اسلام کا اعلان نہیں کیا تھا جب تک, تب تک وہ قوم یہ دیکھ رہی تھی, ان کا اپنا تجربہ بھی تھا, مشاہدہ بھی تھا کہ ہم پورے عرب میں, پوری کمیونٹی میں, ہمارے سارے قبیلوں کے بیچ محمد جیسا کوئی نہیں. سوچو جب رسول نے اپنی رسالت کا بھی اعلان نہیں کیا اور دنیا والے کہتے تھے کہ ان کے جیسا کوئی نہیں, تو رسالت کے اعلان کے بعد 1400 سال بعد کوئی کہے ہم رسول جیسے, اتنی جہالت کی بات ہو. جو بغیر اعلان رسالت جس کا سنے ہوئے لوگ یہ کہتے ہوں کہ مصطفیٰ جیسا کوئی نہیں, محمد جیسا کوئی نہیں, اسی لیے انہی لوگوں نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا کیا نام رکھا تھا, کیا کیا لقب رکھا, صادق, سچے, الامین, یہ امانت دار ہے. کوئی جھگڑا ہو تو میرے سرکار آ کے جو کہہ دے وہی فائنل ہو جاتا, سب کو بھروسہ, یہ کبھی کوئی غلط فیصلہ نہیں. یہ اتنے سچے ہیں, اتنے نیک ہیں, اتنے اچھے ہیں, لیڈر ہو تو ان کے جیسا, قائد ہو تو ان کے جیسا. اور وہی محمد مصطفیٰ جب یہ کہتے ہیں کہ میں اللہ کا رسول ہوں, تم لوگ صرف اللہ کی عبادت کرو اور اللہ سے محبت کرو, تو وہی قوم ناراض ہو جو محبت کر رہی تھی, جو رسول کو بہت اچھا کہہ رہی تھی. اب جب ایک سچا پیغام نبی نے اور دیا تو وہی قوم ناراض, وہ صرف ناراض نہیں, جانی دشمن بن گئے.
اور کہنے لگے اے محمد اب یہ تم نے کیا شروع کر دیا؟ یاد رکھو تم ہم کو خدا کی محبت سکھانے کی بات کرتے ہو، ہم پہلے ہی خدا سے محبت کرتے ہیں، خدا کو پہچاننے کے لیے، خدا سے محبت کرنے کے لیے ہمیں تمہاری ضرورت نہیں، اور تم یہ خدا کی محبت، خدا کی پہچانیت کے کا سہارا لے کر تم اپنی رسالت کو چمکانا چاہیے، تو اپنی رسالت کو منوانا چاہیے۔ یاد رکھنا ہم تمہیں کبھی بھی خدا کا رسول نہیں مانیں گے، خدا کی محبت کی بات ہوئی تو تمہاری ضرورت نہیں، تمہارے بغیر ہی ہم خدا سے محبت کرنے والے ہیں، ہم خدا کی چاہت رکھنے والے ہیں، ہم خدا کو چاہنے والے ہیں، ہم خدا سے محبت کرنے والے ہیں، ہمیں تمہاری ضرورت نہیں، اور اس طرح کے اعلان کو تم بند کرو نہیں تمہیں قتل کر دیا جائے۔ یہ سب کہا رحمت الہی کو جوش آیا، اعلان ہوا اے محبوب قل ان کنتم تحبون اللہ، بولو جو مجھ سے محبت کر رہا ہے۔ دیکھو انہوں نے یہ نہیں کہا تھا کہ ہمیں خدا سے محبت نہیں ہے، رسول کو نہیں مان سکتے، خدا سے محبت کا دعویٰ تو کر رہے مگر خدا کو گوارا نہیں کہ میرے محبوب کو تکلیف پہنچانے والا مجھ سے محبت کی بات کرے، مجھے پسند آئے۔ اے محبوب اب تم خود کہہ دو اپنی زبان سے ان لوگوں سے جو میری چاہت کا دعویٰ کر رہے ہیں، جو میری محبت کا دعویٰ کر رہے ہیں، ان سے کہہ دو کہ اگر تم خدا سے محبت کرنے والے ہو فاستبعونی تو میرے غلام بن جاؤ، اللہ تم سے محبت کرنے والے ہیں۔ ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، سبحان اللہ، جن لوگوں سے کہ اگر تم واقعی محبت کرتے ہو تو میری اتباع کرو، میری اطاعت کرو، میری پیروی کرو، میری بات کرو، میری سیرت اپناؤ، میرا کہنا سنو، میں جو کہوں اس پر عمل کرو، میری غلامی میں آ جاؤ، نتیجہ یہ نکلے گا یحببکم اللہ، اللہ تم سے محبت کرے گا۔ میرے دوستوں محبت کا رزلٹ کچھ ملے، گفٹ دیتے ہیں لوگ گفٹ دو تو ادھر سے کچھ محبت ملے گی، یہ سب ٹھگوسلا کہاں تم پڑے اڑے، آؤ سچائی کی طرف، اس کے محبت کی طرف آؤ، تم گفٹ دو دیکھو تمہیں خدا اپنا محبوب بنا دے، اور اس کی بارگاہ میں تم کیا گفٹ دو گے، کیا تحفہ دو گے، وہ کہتا میرے محبوب کی بات مانو یہی گفٹ، سبحان اللہ سبحان اللہ، میرے محبوب کا کہنا سنو، نبی کی سنتوں کو اپناؤ، یہی تمہاری خدمت کہلائے گی دوستوں، اور یہ خدمت مجھے اتنی قبول ہے، رسول کی اطاعت میں اتنا پسند کرتا ہوں کہ رسول کی اطاعت کرنے والے سے میں محبت کرتا ہوں۔ خدا محبت کرے دوستو، جس بندے سے اللہ محبت کرے لیکن اس کی کیا شان ہوتی، جو تم صبح سے نیاز کھا رہے ہو نا کس کی، انہیں کی جن سے خدا محبت کرتے، آدم وہی ہیں جن سے خدا محبت کر رہا ہے، سرکار غریب نواز کا بول بالا اسی لیے قائم ہے کیونکہ اللہ ان سے محبت کرتا ہے، غریب نواز جب تک موجود ہیں ان کے چاہنے والے بھی بھارت میں موجود رہے۔ آج جب کبھی تم پریشان ہوتے ہو، جب تمہیں تکلیفیں پہنچتی ہیں، ڈرایا دھمکایا جاتا ہے، تو تمہیں صرف یہ سوچ کے اطمینان ہوتا ہے کہ میرا چشتی سرکار موجود ہے، وہ اپنے رہتے ہوئے ہم لوگوں کے غموں کو نہ دیکھیں، وہ ہماری مصیبتوں سے ہمیں چھٹکارا وہی دلائیں گے، کہیں مخدوم اشرف جلوہ گر، کہیں ثابت کلیری موجود۔ دوستو یہ تمام اولیاء کرام عرب و عجم میں یہ وہی ہستیاں ہیں جو اللہ کے محبوبین، اللہ سے محبت کرنے والے، پھر اللہ ان سے محبت کرنا، اور یہ محبت ملی کیسے، وہی راز ہے اطاعت مصطفیٰ، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پر عمل، پوری زندگی حضور محدث اعظم نے کیا، نبی کی باتوں کو پھیلایا، ان کی سیرت پر بیان کیا، لوگوں کو بتایا، تبھی تو فرماتے ہیں نا مدینے کو سب کچھ دیے جا رہا ہوں، باہر مدینہ لیے جا رہا ہوں، مدینے کے چرچے، مدینے کی باتیں، یہی کام ہر دم کیے جا رہا ہوں، پوری زندگی حضور محدث اعظم، اور وہ چرچا کیوں کیا، وہ باتیں کیوں کی،
تاکہ لوگوں کو پتا چلے، لوگوں میں غیرت جا کے، وہ سوئے ہوئے لوگ بیدار ہو جائے، وہ قوم بیدار ہو جاوے جو سوئی ہوئی ہوئی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پر. یہ مت سمجھو رات کو تم سوئے ہو صبح اٹھ گئے، ہم صبح اٹھے نہیں ہو، صبح بھی سو رہے ہو، دوپہر میں چلتے پھر رہے تم سو ہی رہے ہو، شام کو بھی تم سوتے رہے، پورے 24 گھنٹہ سوتے رہے. ایسے ہی قوم کو محدث اعظم بیدار کرنا چاہتے ہیں اور فرماتے ہیں سونے والو جاگو جاگو، سبحان اللہ، اس نیند کی دنیا سے بھاگو، جو قوم کے سوتی رہتی ہے تقدیر بھی اس کی سوتی ہے. سونے کا مطلب ہے اگر تم رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے حکم سے غافل ہو، ان کی پیروی نہیں کر رہے، چاہے کھاتے دیکھو، شادی کرتے دیکھو، سفر کرتے دیکھو، چلتے پھرتے دیکھو، اللہ اور رسول کے نزدیک تم سوئے ہوئے ہو. بے شک بے شک. لیکن وہی صبح جب تم نے کی، اب صبح سے لے کے شام تک تمہاری ظہر قضا نہ ہو، عصر قضا نہ ہو، مغرب قضا نہ ہو، عشاء نہ چھوٹے، ماں باپ کو تکلیف دن بھر نہیں پہنچائی، کسی کے ساتھ فراڈ نہیں کیا، زبان سے ایک گالی نہیں نکلی، چھوٹوں پر شفقتیں کی، بیوی کے ساتھ بھی اچھا سلوک کیا، پڑوسیوں کا بھی احترام کیا، انہیں بھی سلام کیا، دوستوں سے بھی ملے، تجارت بھی کی، سارے کام وہ یہ کام ہیں دوستوں جو یہ بتا رہے ہیں کہ تم بیدار ہو، تم جاگ رہے، کیونکہ میرے رسول کا کردار جب جب تم اپناؤ گے یہ بیداری تمہارے اندر آتی جائے گی. بے شک بے شک. جب تم بیدار رہو گے تو انشاءاللہ تعالی صرف یہی نہیں، پوری دنیا کے کسی کونے میں تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا. سوئے ہوئے انسان پر حملہ ہوتا، سویا ہوا انسان مارا جاتا، جو بیدار رہتا ہے وہ مرتا نہیں دوستو، اس کے مقابلے میں آنے والے خود ڈرتے نظر. بے شک بے شک. اس لیے اپنے آپ کو جگاؤ. میں ان بچوں سے، نوجوانوں سے اپیل کرتا ہوں، آؤ اللہ کی عبادت کی طرف، رسول کی اطاعت کی طرف، رسول کی پیروی کی طرف. یہ چیزیں، جو چیزیں تمہارے لیے بالکل نیسسری، کمپلسری، انیوارہ، ضروری، فرض ہے، اسے مت چھوڑو. جو رسول نے فرما دیا کہ یہ چیزیں بالکل فرض ہے تمہاری لیے، تمہاری لائف کے لیے، اس کو تو کم سے کم نہ چھوڑو، کیونکہ بہت سی غیر ضروری چیزوں کو تم اپناتے نظر آ رہے ہو اور اپنی زندگی میں سادگی لانے کی کوشش. شادی بیاہ کا موقع ہو آپ کے، تو یہ دھوم دھڑاکے سے دور رہیے، سادگی سے کیجیے. آپ کو فلمی گانوں کے ذریعے کو نہیں سجانا ہے، اس میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نعتوں کو گنگنانا ہے، سبحان اللہ، صحابہ کی سیرت اپنائی، دوسروں کو ہیلپ کرنے، دوسروں کی مدد کرنے کا مزاج پیدا کی. یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو اطاعت مصطفیٰ میں آتی ہیں، سیرت رسول میں آتی ہیں. انہیں اپناؤ دوستوں اگر تمہیں کامیابی چاہیے، اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری اس سامری بستی میں قیامت تک اسلام کا نام روشن کرے، تو اس کے لیے تمہیں محنت کرنی پڑے. بے شک. آنے والی نسلوں کو تمہیں بچانا ہے تو پہلے تمہیں اپنے اندر چینجنگ کرنی پڑے. گھروں میں، باہر، ہر جگہ ماحول بنائیے اطاعت مصطفیٰ کا، اٹھنے بیٹھنے میں، کھانے پینے میں، ہر چیز میں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی. اے محبوب، وہ لوگ جو خدا سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں ان سے کہہ دیجیے اگر مجھ سے محبت کرتے ہو تو میری غلامی کرو. یحببکم اللہ، اللہ تعالیٰ تمہیں اپنا محبوب بنا لے گا. انشاءاللہ آج اتنی باتیں ہیں، پھر کبھی موقع رہا تو اور باتیں ہوں گی. وآخر دعوانا ان الحمد.